बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ लाया हूँ एपिसोड 44 की समरी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट भी करें। और आखिर में मैं आप लोगों से एक सवाल करूँगा और इसी सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। शुरू करने से पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ माई स्पीक्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। तो चलो स्टार्ट करते हैं काउंटडाउन। दोस्तों, एपिसोड 45 जब शुरू हुआ तो उस्मान गाजी और इसका भाई और लेना ये सब अपने खेमे में बैठे हुई थी और बायोचा के बारे में सोचती थी। और तो इसी दौरान साल्तुक ने एक ख़त दे दिया जो निकोला ने भेज दिया था कि उसी ख़त में लिखा था कि अगर आपने कल चेसर नहीं दे दिया तो मैं बायोचा को फांसी दे दूंगा। तो उसी पर उस्मान गाजी ने कहा कि मैं बायोचा को ज़रूर बचाऊंगा और किला कोलाचैसर भी नहीं दूंगा। तो उसके बाद आते हैं निकोला के तरफ। निकोला ने एक चाल बनाया था और ये चाल इस वजह से उन्होंने बनाया था ताकि किले में जासूसों को मालूम करे कि उस्मान गाजी की जासूस कौन थे, और इसका शक एफ्तालिया और इसके वालिद अरितोन पर था और वो इन दोनों को मालूम करना चाहती थी कि क्या ये दोनों जासूसी कर रही है उस्मान गाजी की। तो इस वजह से उन्होंने किले से बायोचा को निकाल दिया और बाहर बायोचा को रिप्लेस कर दिया और इसकी जगह फ्लाथियोस को घोड़े पे बैठा दिया। तो उसी तरह अरितोन और एफ्तालिया ये पैगाम भेज दिया उस्मान गाजी को कि निकोला ने बायोचा को इज़निक गवर्नर के पास भेज दिया है। हालांकि उन्होंने भेजा नहीं था, ये एक चाल था इन दोनों को मालूम करने का, जासूसी मालूम करने का एक चाल था। तो जब उन्होंने ये ख़त पढ़ा तो उस्मान गाजी को पता चला कि ये निकोला की चाल है और ये इन दोनों को मालूम करना चाहते हैं और हमें जाल में फंसाना चाहते थे। तो इसी पर सौची बे ने बहुत ही इसरार कर दिया कि हम जाएंगे और अपने बेटे को बचाएंगे। उस्मान नहीं चाहते थे कि हम जाएं, लेकिन उन्होंने मजबूर कर दिया कि हम बायोचा को बचा लेंगे। तो इसी के बाद आते हैं उसी जंग के बारे में जिसमें उस्मान को मारना चाहा। तो ये जंग जब शुरू हुआ तो इसी जंग में कुछ इस तरह सीन दिखाया गया है कि पहले फ्लाथियोस जिसको बायोचा के शक्ल में भेजा था और उसके पास कुछ सिपाही भी थे, तो उन सिपाहियों को उस्मान गाजी ने मार दिया। फिर जब इसकी चेहरे से वो पर्दा उठाया तो वो तो फ्लाथियोस था। तो उन्होंने डायरेक्टली सौची बे को खंजर से मार दिया। तो इसी तरह ये जंग शुरू हुआ। तो ये बहुत ही ख़तरनाक घात था। इसी जंग में उस्मान गाजी और इसके सिपाहियों को घेरे में लिया था और सौची बे को भी शदीद ज़ख्मी किया था। तो इस जंग का अख्तिताम कुछ इस तरह हुआ कि उस्मान गाजी और इसके दोस्तों ने वहां से भागते हुए एक पुल क्रॉस कर दिया और उसी पुल को फिर उस्मान गाजी ने तोड़ दिया और फ्लाथियोस की जो सिपाही थी वो इसी के पास नहीं आए। तो इसी वजह से इस जंग से उस्मान गाजी और इसकी सिपाही बच गए, वरना निकोला ने ये एक ऐसा घात तैयार किया था कि इन सब का खात्मा हो सकता था इसी जंग में। तो सौची उस्मान गाजी ने इस घात का भरपूर किस्म का मुकाबला कर दिया और ख़ुद को और अपने सिपाहियों को बचा लिया, लेकिन सौची बे इसी में शदीद ज़ख्मी हुआ। तो ये जंग जब ख़त्म हुआ तो इसी के बाद किले की तरफ आते हैं। किले में हेलन ने निकोला को पैगाम भेजा कि उस्मान गाजी अपने जाल में फंस गया है। तो निकोला ने हेलन से कहा कि जाओ इफ्तालिया के वालिद को यहाँ पे बुला दो और इफ्तालिया को भी बुला दो। तो इसी तरह उन्होंने इफ्तालिया के वालिद को भी बुला लिया और इफ्तालिया को बुला लिया, लेकिन इफ्तालिया नहीं आ गई और इसके वालिद साहिब आ गया। तो इस वालिद साहिब को वहाँ पे निकोला ने मार दिया और इफ्तालिया जो कि सौची बे के बेटी बायोचा को निकालना चाहते, तो उन्होंने सौची बे के बेटी बायोचा को चाबी दी थी कि मैं आपको निकालना चाहती हूँ। तो उन्होंने ये चाबी दे दी। पीछे से हेलन आ गई और उन्होंने इफ्तालिया को मार दिया।
دوستو ابھی آتی ہے عثمان غازی کی قبیلے کی طرف۔ جب سوچی بے کو قبیلے میں لایا گیا تو سب کچھ بہت ہی تمام قبیلہ بہت ہی حیران تھی کہ یہ کیا ہوا ہے، یہ تو بہت ہی بڑا چال کیا ہے نکولا نے، اور سوچی بے کو بھی بہت ہی زخمی کر دیا ہے۔ تو اسی دوران تمام خواتین بھی آ گئی اور انہوں نے سوچی بے کا علاج شروع کر دیا۔ تو علاج کے دوران ہی ایک لاش جو کہ جرگوتائی نے قبیلے میں لایا، اور اسی کے ساتھ بایوچا کا جو ذرہ تھا اور اسی کو بھی لایا۔ تو اسی کے ساتھ ایک خط بھی لایا، اور اسی خط میں نکولا نے عثمان کو یہ لکھا تھا کہ اگر آپ نے قلعہ کلاچیسر نہیں دے دیا تو میں اسی طرح بایوچا کو بھی ماروں گا جس طرح میں نے ایرتون کو مار دیا۔ تو وہ لاش جو تھا وہ ایرتون کا لاش۔ تو اسی دوران جلدی عثمان غازی نے داؤد استاد کو کہا کہ جلدی تمام سرداروں کو بلاؤ، میرے خیمے میں ایک جرگہ بلانا ہے۔ تو انہوں نے جرگہ شروع کیا، اور ادھر فیضل خاتون جو کہ بہت ہی مکار عورت ہے، انہوں نے کہا اس کے جو فیضل خاتون جو ہے انہوں نے لینا سے کہا کہ ہو نکولا نے یہ پیغام بھیجا ہے، اور انہوں نے اسی طرح کہا کہ اگر آپ لوگوں نے قلعہ کلاچیسر نہیں دے دیا تو میں بایوچا کو مار دوں گا، اور اسی کی لاش بھی ایرتون کی طرح اب کی قبیلے میں بھیج دوں گا۔ تو جب جرگہ شروع ہوا تو سب سے عثمان غازی نے سب سے رائے لے لی ہی کہ ہم کیا کریں گے۔ تو ان پر سب کے سب نے اپنی رائے دے دی کہ ہم یہ کریں گے۔ تو بامسی بے نے کہا کہ ہم قلعہ نہیں دیں گے، کیونکہ میں نے اپنی سپاہیوں سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنے خون بھی بہائیں گے لیکن یہ قلعہ نہیں دیں گے۔ اور اسی طرح سب نے اپنی رائے دے دی، اور دندار نے بھی یہ رائے دی، اور دز نے بھی یہ رائے دے دی، اور اسی طرح اس سے ادریس سے بھی پوچھ لیا۔ تو اسی نے کہا کہ ہاں قلعہ تو ہم دوبارہ فتح کر سکتے ہیں، لیکن بایوچا کی جو زندگی ہے وہ پھر ہمیں نہیں مل سکتی۔ تو عثمان غازی نے بھی یہی کہا کہ ہم قلعہ دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن بایوچا جو کہ ایک سردار خاندان سے ہے اور اسی سردار کی زندگی کو ہم نہیں بچا سکتے ہیں پھر دوبارہ۔ تو انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ ہم قلعہ دے دیں گے اور بایوچا کو بچا لیں گے، پھر ہو سکتا ہے ہم اسی قلعے کو دوبارہ۔ تو اسی طرح عثمان نے یہ فیصلہ کر لیا، اور عثمان نے دوندار بے کو نکولا کے پاس بھیج دیا کہ ہم قلعہ دے دیں گے اور آپ بایوچا کو ہمارے پاس دے دیں۔ تو اس سے پہلے یہ کچھ اس طرح سین ہوا تھا کہ ہاں لینا خاتون جو کہ قلعے میں گئی تھی فلاتیوس کے پاس، اور فلاتیوس سے کہا تھا کہ آپ میرے آخری تمنا ہے، میرے آخری خواہش ہے جو آپ پوری کریں گے، اور وہ تمنا خواہش یہ ہے کہ آپ بایوچا کو بچائیں گے، تو اسی طرح میں آپ کے ساتھ پھر شادی کروں گا۔ تو یہ لینا کی ایک چال تھی، اور وہ یہی چاہتی تھی کہ جب یہ بایوچا کو بچا لیں گی تو لینا کے پاس زہر تھی، میں اسی زہر کو پی لوں گا اور اسی طرح مر بھی جاؤں گی اور بایوچا کو بھی بچاؤں گی۔ تو فلاتیوس نکولا کے پاس چلا گیا اور نکولا کو یہ بتایا کہ آپ میری محبت کے لیے یہ کرو کہ بایوچا کو بچاؤ، بایوچا کو آزاد کراؤ، اور میں لینا کے ساتھ شادی کروں گا۔ تو انہوں نے کہا کہ مرد بنو، مرد، فلاتیوس سے کہا کہ مرد بنو، وہ عورت ہے اور وہ قلعے میں آ گئی ہے۔ تو یہ بات اس کو کہی، تو اسی دوران دوندار بے آ گیا، اور دوندار بے نے کہا کہ ہاں عثمان غازی قلعہ کلاچیسر کو دینے پر آمادہ ہوا ہے، اور وہ قلعہ کلاچیسر آپ کو دیتے ہیں، اور اسی طرح آپ ہمیں بایوچا دیں گے۔ تو اسی طرح ان دونوں کی گفتگو ہوئی۔ ابھی آتی ہے قبیلے کی طرف۔ قبیلے میں جب جرگہ ختم ہوا تو عثمان غازی نے تمام سرداروں کو کہا کہ آپ جا سکتے ہیں، اور بامسی بے آپ رک جائیں۔ تو بامسی بے کے ساتھ انہوں نے گفتگو کر لی، اور اس نے یہ گفتگو کی تھی کہ ہم قلعے کو دے دیں گے، اور اسی قلعے کو دیتے وقت ہی ہم یہ چال کریں گے کہ ہاں ہم قلعے میں چھپ کے رہیں گے، اور جب ہم بایوچا کو حاصل کریں گے تو ہم اس قلعے میں اس کی سپاہیوں پر حملہ کر کے پھر دوبارہ اسی وقت یہ قلعہ حاصل کریں گے۔ تو اسی طرح انہوں نے کر لیا اور اس قلعہ کو دے دیا۔
تو پھر دوبارہ اسی سے ہی حاصل کر دیا۔ تو یہ تھے ایپیسوڈ 44 کا پارٹ 1 کی سمری جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شامل کر دی۔ تو اسی سمری کی پارٹ 2 بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، ایک اچھا سا کمنٹ بھی کرے، اور اسی طرح مائی اسپیکس چینل کو سبسکرائب بھی کرے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دے تاکہ مزید اچھی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اسٹے سیف، اللہ حافظ۔